شاہدرہ کے علاقے رتنا ٹاؤن میں نامعلوم افراد کی فائرنگ 26 سالہ فہیم جاں بحق کو گیا پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی سنت نگر میں فیکٹری مالک کا میٹر انسپیکٹر جہانگیر خان پر تشدد سلمان پلاسٹک کی بوتلوں کی فیکٹری بوگس میٹر سے چلا رہا تھا میٹر انسپیکٹر کو میٹر اتارنے پر کمرے میں بند کر کے تشدد کیا میٹر انسپیکٹر نے تھانے میں اندراج مقدمہ کی درخواست دے دی اور شہر کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی کے پیش نظر پولیس کا سرچ آپریشن وحدت کالونی اقبال ٹاؤن گرجا گھروں امام بارگاہوں کے اطراف میں چیکنگ کی گئی سرچ آپریشن میں سی ٹی ڈی اسپیشل برانچ کی ٹیموں نے بھی حصہ لیا شہریوں کی بائیومیٹرک تصدیق شناختی کوائف کی جانچ پڑتال بھی کی گئی